बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूं। नाज़रीन किराम, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर अदालती तारीख का एक मुनफरिद केस सुना गया है, मुनफरिद तरीके से सुना गया है। आज अदालत के अंदर गर्मा गर्मी हो गई, आज अदालत के अंदर हाथ जोड़े गए, आज अदालत के अंदर बेंच टूटे, आज अदालत के अंदर जो है वो गुस्से से उठकर चले गए जजेस। आज अदालत के अंदर वकीलों और जजेस नहीं कहना चाहिए, जज के दरमियान अच्छी खासी तवील बहस हुई। आज पहली बार सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज के सामने वकला की आवाज़ें भी ऊंची हो गई। आज पहली बार अदालत के अंदर केस से हटकर केस ने जिरगे की शक्ल इख्तियार की। आज अदालत के अंदर पहली बार किसी वकील ने हाथ जोड़कर कहा कि अपनी रंजिशें अपने तक रखें। बात रंजिशें हो भी जाया करती हैं, लेकिन उसे इस तरह से सरेआम जो है ना वो नहीं लेकर आना चाहिए। आज नाज़रीन किराम, अदालत के अंदर पहली बार किसी वकील ने कहा कि मैं आप सबसे बड़ा हूं, छोटे भाइयों को कहूंगा कि अपनी रंजिशें जो है वो दूर करें, मामलात को ठीक रखें। और आज अदालत के अंदर एक इंतहाई अहम, पाकिस्तान की तारीख का एक इंतहाई अहम तरीन केस नाज़रीन किराम एक इंतहाई मुनफरिद तरीके से सुना गया। और आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल सच्चा साबित हो गया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने सुरखरू हो गए। मैंने दो तीन चीजें, आज फौजी अदालतों के हवाले से ये केस था, इसमें दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हुई हैं, वो मैंने आपके सामने रखनी है। एक तो जो इसके अंदर रिमार्क्स दिए गए हैं, वैसे तो मैं आपको बताऊं कि ये मामला अब जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की कोर्ट में आ चुका है और अब इसके ऊपर फैसला होना ही होना है। और वो फैसला होता हुआ भी नजर आ रहा है और वो फैसला हमें इमरान खान के हक में जाता हुआ भी नजर आ रहा है। कोर्ट अगर अभी चूंकि मामला सब जुडिस है तो मैं उसके ऊपर ज्यादा बात नहीं करूंगा, लेकिन जो आज अदालत के अंदर हुआ वो मैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले मैं मंजरकशी कर देता हूं, और ये मंजरकशी वी न्यूज ने बड़ी जबरदस्त की है। मतलब मैंने और भी बड़ी सारी जगहों से देखा, लेकिन वी न्यूज ने बड़ा जबरदस्त काम किया। हमारे दोस्त जुबैर अली खान और वी न्यूज, ये अच्छी इन्होंने मंजरकशी की। तो मैं सबसे पहले जो है ना वो अदालत का मंजर क्या था, अदालत के अंदर हो क्या रहा था, वो सामने रख देता हूं। फिर नाज़रीन किराम, मैं आपके सामने अदालत के अंदर जो रिमार्क्स दिए गए, चीफ जस्टिस ने क्या कहा, जस्टिस काजी फायज ईसा ने क्या कहा, लतीफ़ खोसा ने क्या कहा, एतजाज़ अहसन ने क्या कहा, ये सारी चीज़ें जो है वो मैं आपके सामने रख दूंगा। लेकिन सबसे पहले सुनिए नाज़रीन किराम कि अदालत के अंदर जो है वो मंजर क्या था। सबसे पहले जो ही अदालत लगी तो 9 के 9 जजेस जो है वो सामने आकर बैठ गए, जिसमें जस्टिस जाहिर आफरीदी भी थे, जस्टिस काजी फायज ईसा भी थे, पहली बार जस्टिस सरदार तारिक मसूद भी थे, चीफ जस्टिस भी थे, एजाजुल हसन भी थे, मुज़ाहिर अली अकबर नकवी भी थे, जस्टिस आयशा मलिक भी थी, तो ये एक बड़ा, और मंसूर अली शाह भी थे। ये 9 जजेस का एक बड़ा खूबसूरत सा गुलदस्ता, जिसमें इख्तलाफ नज़र रखने वाले भी तमाम जजेस जो है वो शामिल थे, और लग रहा था कि अब जो है ना वो काम को बड़ा ज़बरदस्त हो जाएगा। तो जो ही नाज़रीन किराम केस की समाअत शुरू हुई तो लतीफ़ खोसा रोस्टम पर आए और उन्होंने कहा कि मैं कुछ गुजारिशात करना चाहता हूँ। अभी केस का आगाज ही हुआ था तो जस्टिस काजी फायज ईसा ने झड़क दिया उन्हें और कहा कि आप अटॉर्नी जनरल साहब आप आए। तो इसके ऊपर जो लतीफ़ खोसा हैं उन्होंने कहा कि जनाब मुझे कुछ गुजारिशात तो करने दें, मैं तो खुशी का इजहार करना चाह रहा था। तो इसके ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा ये कोई खुशी का इजहार करने का फोरम नहीं है। तो इसी के से लग गया नाज़रीन किराम कि आज कुछ गैर मामूली होने वाला है, आज जो है ना वो कुछ मामला ख़राब होने वाला है और गड़बड़ होने वाला है। अच्छा, ये मामला हुआ तो इसके ऊपर फिर जस्टिस काजी फायज ईसा ने उर्दू ज़ुबान के अंदर अपने जो है ना वो हवाला जात और अपनी ऑब्जर्वेशन देना शुरू की। पहले तो चीफ जस्टिस जो है वो उनके साथ बैठे बड़े गौर से उन्हें सुन रहे थे, लेकिन जब बात लंबी हो गई तो फिर उन्होंने पानी का गिलास पिया और पानी का गिलास पीकर टेक लगा ली। अब और फिर वो थोड़ा सा इसमें कम इंटरेस्टेड हो गए और उनके चेहरे के ऊपर मायूसी जो थी वो मुकम्मल यहाँ थी। उनके बाएं साइड पे बैठे जस्टिस तारिक मसूद बहरहाल इन हवाला जात को बड़े गौर से पढ़ रहे थे और वो देख रहे थे कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने क्या कहा। जस्टिस मंसूर अली शाह की नज़रें छत की तरफ थी और मेहमानों की गैलरी की जानिब थी। जस्टिस आयशा मलिक हल्का सा चेहरे मुस्कुरा रही थी और साथ बैठे जजेस के कान में भी कुछ कह रही थी। तो ये अदालत का माहौल बना हुआ था। अच्छा, जब ये सारी चीज़ें हो गई तो फिर जो एतजाज़ अहसन है
انہوں نے جب وہ رستم پر آئے اور انہوں نے کہا کہ جناب بات سنیں، تو پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دوبارہ سے جو ہے نا وہ کہا جی میں اس کیس کو نہیں سن سکتا، یہ جو ہے نا وہ میں چیمبر ورک کر رہا تھا اور میں اس بینچ کو ہی نہیں مانتا ہوں، یہ کون سا بینچ ہوا، ٹھیک ہے میں آئین اور قانون کے مطابق بات کروں گا، 184(3) کے تحت جو ہے نا وہ تو پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بھی ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو بینچ بننا ہوتا ہے وہ ایسے تو نہیں بنا اور یہ بینچ ہی نہیں ہے، لہٰذا میں اٹھ رہا ہوں۔ تو اس کے اوپر جو اعتزاز احسن تھے انہوں نے کہا کہ اب میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں، دیکھیے جن لوگوں کا ٹرائل ہونا ہے فوجی عدالتوں کے اندر اس کے بارے میں کچھ سوچیں، ان کا کیا بنے گا اس کے بارے میں کچھ سوچیں۔ تو اس کے اوپر پھر تکرار شروع ہو گئی نا، میں ابھی منظر بتا رہا ہوں، ریمارکس میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں انہوں نے کیا کہا، پھر آگے سے کیا ہوا۔ تکرار شروع ہو گئی، تکرار شروع ہوئی تو روسٹم پہ کھڑے وکیلوں اور پہلی بار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے درمیان جو ہے نا وہ معاملہ اس طرح سے ہوا، تو ہوا یہ کہ جتنے وکیل اندر تھے سارے اپنی کرسیوں سے کھڑے ہو گئے، سارے کے سارے اپنی کرسیوں سے کھڑے ہو گئے۔ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یوں مڑ کر دیکھا جو چیف جسٹس کی جانب اور کہا جی میں اٹھ کر جا رہا ہوں، میں اس کیس کو جو ہے وہ نہیں سن سکتا، اور اسی معاملے کے اوپر جو ہے وہ ساتوں کے ساتھ اور جو 9 کے 9 ججز تھے وہ اٹھ کر وہاں سے چلے گئے۔ اب میں آپ کو ریمارکس بھی بتا دیتا ہوں کہ کیا کیا کہا گیا، لیکن یہ بات سن لیجیے کہ یہ بینچ ٹوٹ گیا ہے اور 7 رکنی نیا بینچ بن گیا ہے جو کہ ابھی سماعت بھی کر رہا ہے۔ لیکن سب سے پہلے یہ سن لیجئے کہ آج والے بینچ کے اندر ناظرین کرام میں تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ کب کیا ہوا، کس نے کیا کہا۔ سنیے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس طارق مسعود نے فوجی عدالتوں میں سویلنس ٹرائل کے خلاف دائر درخواستوں میں سماعت کرنے والے 9 رکنی بینچ سے علیحدگی اختیار کی، اور انہوں نے کہا کہ جناب جو ہے نا وہ مجھ سے پوچھا ہی نہیں گیا بینچ بنانے کا اور مجھے بتایا ہی نہیں گیا، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے کہا میں جناب میں کچھ آبزرویشنز دینا چاہتا ہوں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ صرف اور صرف آئین عدالت کو دائرۂ سماعت کا اختیار دیتا ہے، اور عدالت عظمیٰ کو ہر جج نے حلف اٹھایا ہوا ہے کہ وہ آئین اور قانون کے تحت کیسوں کی سماعت کرے۔ اس پر درخواست گزار اعتزاز احسن کے وکیل سردار لطیف کھوسا نے کہا ہمیں خوشی کا اظہار تو کرنے دیں، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ خوشی کا اظہار باہر کر سکتے ہیں، یہ عدالت کوئی سیاسی فورم نہیں ہے۔ پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ حلف کے مطابق میں آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دوں گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ قوانین میں ایک قانون پریکٹس اینڈ پروسیجر بھی ہے، اور اس قانون کے مطابق اس بینچ کی تشکیل سپریم کورٹ کے 3 سینئر ترین ممبران نے کرنی تھی۔ حالانکہ ناظرین کرام وہ ابھی عدالت کے اندر جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس کے اوپر حکم امتناع ہوا ہے، یہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا جی اس قانون پر چونکہ فیصلہ نہیں ہوا اس لیے وہ رائے نہیں دیں گے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ 5 مارچ والے فیصلے کو ابھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دیکھیں اپنی پرانے جو ہے نا وہ بھڑاس نکالنے کہ آپ نے میرے ساتھ فلاں جگہ یہ کیا، فلاں جگہ یہ کیا، فلاں جگہ یہ کیا۔ تو سنیے وہ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جناب 31 مارچ کو ایک سرکولر کے ذریعے میرا فیصلہ ختم کر دیا گیا، ایک عدالتی فیصلے کو رجسٹرار کی جانب سے نظر انداز کیا گیا، یہ عدالت کے ایک فیصلے کی وقت ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ جب مجھ سے چیمبر ورک کے بارے میں پوچھا گیا تو 5 صفحات کا نوٹ لکھ کر بھیجا، اس وجہ سے چیمگوئیاں شروع ہو جاتی ہیں، میرے دوست یقیناً مجھ سے قابل ہیں لیکن میں اپنے ایمان پر فیصلہ کروں گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے استفسار کیا کہ اس 6 ممبر بینچ میں اگر نظر ثانی تھی تو مرکزی کیس کا کوئی جج شامل کیوں نہیں ہوا تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میرے چیمبر ورک کرنے کا جواب چیف جسٹس بہتر دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے جو درخواست رات گئے موصول ہوئی اس میں عمران خان کی بھی درخواست تھی، عمران خان کی درخواست پر اعتراض لگایا گیا۔ آج کال لسٹ میں آخر میں آنے والی درخواست جو کہ سپریم کورٹ کے جسٹس جواد احمد خواجہ کی بات کر رہے ہیں کہ آخر میں آئی گئی تھی، اس کو سب سے پہلے جو ہے وہ لگا دیا گیا تھا۔ جسٹس طارق مسعود نے بھی اس موقع پر اپنے ریمارکس دیے نا، پہلے ساری میں کہانی بتا چکا ہوں آپ کو کس طرح سے تکرار ہوئی، کس طرح سے معاملہ آگے بڑھا۔ تو جسٹس طارق مسعود نے اس موقع پر کہا جناب میں قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پہلے ان درخواستوں کو سنا جائے، اگر اس میں کیس میں فیصلہ حق پر آتا ہے تو اس کیس کی اپیل 8 جج کیسے سنیں گے۔ سردار لطیف کھوسا نے کہا کہ یہ معاملہ 25 کروڑ عوام کا ہے۔ اعتزاز احسن نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس طارق مسعود اس کیس میں بیٹھ کر سماعت کریں کیونکہ یہ اہم کیس ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے کورٹ روم نمبر 1 جمعرات کو ایک بار پھر جناب یہ غیر معمولی کیس کی سماعت ہوئی، اس کے بعد بینچ گیا ٹوٹ، کہانی گئی ختم، اور آپ نے دیکھا ہی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو سچا ثابت کر دیا۔ انہوں نے سچا ثابت کر دیا ہے کہ اگر ابھی تک انہیں اہم ترین بینچز میں نہیں بٹھایا گیا تو وہ ٹھیک ہے، آج سب سے اہم ترین بینچ تو آج تھا، اس کے اندر بٹھایا گیا تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ انہوں نے کس طرح سے جو ہے نا وہ یہ ساری باتیں کی اور کس طرح سے وہ جو ہے نا وہ یہ کہتے رہے کہ نہیں یہ نہیں ہونا چاہیے تو یہ ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے تو یہ ہونا چاہیے۔ تو ناظرین کرام یہ آج کی اہم ترین سماعت تھی،
اور ابھی بینچ نیا بن گیا ہے, نئی سماعت ہو رہی ہے, پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.